یسو نے کیوں کہا کہ تم الہ ہو کیا یہ واقعی الوہیت کا انکار تھا یا اس کے پیچھے ایک بید پوشیدہ ہے ایک لمحہ تھا جب یسو نے کہا میں اور باپ ایک ہیں یہودی رہنما غصے سے بڑک اٹھے تو خین خدا انہوں نے پتھر اٹھائے لیکن یسو نے خاموشی سے جواب دیا کیا تمہاری شریعت میں لکھا نہیں کہ میں نے کہا تم الہ ہو یہ الہ اصل میں کون سا لفظ ہے کیا وہ اس کال سے وہ اپنی الوہیت سے پیچھے ہٹ رہے تھے کیا وہ کہہ رہے تھے کہ وہ خدا نہیں جو آسمانوں سے زمین تک گونجتی ہے آئیں اس راز کو کھولتے ہیں اس سے پہلے کہ ہم اس میں غوطہ لگائیں سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں پاسٹر نجم الناظر اوفیشل یوٹیوب چینل اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اور اس ویڈیو کے بعد آپ ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا وہاں پر بہت ساری آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی جس کے وسیلہ سے آپ روحانی طور پر اور کلام کی معلومات میں جو ہے وہ ترقی کرتے جائیں گے اور اگر آپ ہمیں فیس بک پر جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کی ڈسکرپشن کو چیک کریں وہاں پر آپ کو ہمارے فیس بک پیج کا لنک مل جائے گا سو آپ اس لنک پر کلک کریں آپ ڈائریکٹ ہمارے فیس بک پیج پر پہنچ جائیں گے اور اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو سکرین پر دیے گئے واٹس اپ نمبر کے ذریعے آپ ریگولر کال یا وائس میسج کے ذریعے آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں یوہنہ کی انجیل ہے دسواں باب تیس آیت سے پڑھتے ہیں کلام میں لکھا ہے میں اور باپ ایک ہیں یہودیوں نے اسے سنگسار کرنے کے لیے پھر پتھر اٹھائے کیوں اٹھائے کیونکہ یہاں پر وہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ باپ کے برابر ہیں وہ اپنی علوہیت کا اقرار کر رہے ہیں اپنی علوہیت کو اس جملے میں ظاہر کر رہے ہیں کہ میں اور باپ ایک ہیں اور ریزلٹ کیا ہے کہ یہودیوں نے اسے سنگسار کرنے پھر پتھر اٹھائے کیوں اٹھائے کیا یہ کوئی عام سٹیٹمنٹ تھی یہ کوئی عام کال تھا یا یہ واقعی ہی علوہیت کا اقرار تھا اظہار تھا یہ نے انہیں جواب دیا کہ میں نے تم کو باپ کی طرف سے بتیرے اچھے کام دکھائے ہیں ان میں سے کس کام کے سبب سے مجھے سنگسار کرتے ہو یہودیوں نے یہ جواب غور کے ساتھ سنیں یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ اچھے کاموں کے سبب سے نہیں بلکہ کفر کے سبب سے تجھے سنگسار کرتے ہیں کفر کون سا ہے یہاں پر باپ کے برابر یعنی کہ میں خدا کا بیٹا ہوں یا میں خدا کے برابر ہوں میری ذات جو ہے وہ الہی ہے اس نے اپنی فطرت کا ڈائریکٹ یہ اقرار کیا کہ اس کی فطرت الہی ہے اور آگے میں آپ سے کہوں گا کہ آپ ان لفظوں کو غور کے ساتھ سوچے یہ یہودیوں کے ہیں یہ یہودیوں کے منہ کی باتیں ہیں یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ اچھے کاموں کے سبب سے نہیں بلکہ کفر کے سے تجھے سنگسار کرتے ہیں اور اس لیے کہ آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے اب آپ ان لفظوں کو کیا سمجھتے ہیں یہ اہم نہیں اہم یہ ہے کہ بائبل کیا کہتی ہے یسو نے انہیں جواب دیا کہ کیا تمہاری شریعت میں یہ نہیں لکھا ہے کہ میں نے کہا تم خدا ہو اب یہاں پر بظاہر ہمیں یہ لگتا ہے کہ یسول مسیح جو ہے وہ اپنی الوہیت کے قول سے پیچھے ہٹ رہے ہیں کیونکہ حالات بہت سنگین ہو چکے ہیں لیکن ایسی بات نہیں ویڈیو کو آخر تک دیکھیں آپ کو پتا چلے گا کہ اس کا دراصل بید کیا ہے۔ 35 آیت کو بھی پڑھ دیتا ہوں جبکہ اس نے انہیں خدا کہا جن کے پاس خدا کا کلام آیا اور کتاب مقدس کا باطل ہونا ممکن نہیں۔ آیا تم اس شخص سے جسے باپ نے مقدس کر کے دنیا میں بیجا کہتے ہو؟ تو کفر بکتا ہے اس لیے کہ میں نے کہا میں خدا کا بیٹا ہوں یہاں پر یسو المسیح بغیر روکے ٹوکے پوشیدہ الفاظ میں یا استارہ کی صلاح استعمال کرتے ہوئے نہیں بلکہ ڈائریکٹ یسو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں دیکھیں مسیح خود اپنے موں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ خدا کے بیٹے ہیں وہ اپنی علویہ سے پیچھے نہیں ہٹے تو پھر اس کا مقصد مطلب کیا تھا اس کی گہرائی میں جانے کے لیے ہمیں بائبل مقدس کے تمام حوالہ جات کو دیکھنا ہوگا کہ یہود کے پروسپیکٹیو سے الہ ہونے کا مقصد یا مطلب کیا ہے اور یسو نے جب یہ کہا کہ تم خدا ہو یسو کے کہنے کا مطلب کیا تھا یہ جو دلیل خدا مند یسو نے ان کے سامنے رکھی الوہیت کا انکار نہیں تھا لیکن ان کی سوچ کو الٹا دینے والی دلیل تھی اصل میں یہ جو لفظ الہ ہے یا خدا ہے یہ زبور بیاسی میں جو ہے یہ لکھا ہوا ہے زبور بیاسی میں سے پڑھتے ہیں بیاسی زبور اور اس کی چھ آیت میں لکھا ہے میں نے کہا تھا کہ تم الہ ہو اور تم سب حق تعالیٰ کے فرزند ہو یہ وہ آیت ہے جو مسیح نے تب کوڈ کی جس کا حوالہ دیا اور یہودی یہ دلیل سن کر حیران ہو گئے زبور بیاسی ہمیں ایک آسمانی عدالت دکھاتا ہے جہاں خدا الوہیم یعنی اعلی الم دوسرے الہوں سے خطاب کرتا ہے عبرانی لفظ الم صرف خدا کے لیے نہیں بلکہ ایک وسیع ترمانوں میں استعمال ہوتا ہے الہی کونسل قدیم مشرقی کی روایات میں الہ آسمانی مخلوق تھے فرشتے یا روحانی ہستیوں کی ایک کونسل زمین کے نمائندے یہودی مفسرین جیسے راشی کہتے ہیں کہ یہ الہ زمین کے جج یا رہنما تھے جنہیں خدا نے اپنا کلام اور انصاف کا اختیار دیا تھا وہ خدا کی شبی میں بنے تھے پیدائش کی کتاب پہلا باب اور اس کی چھبیس آئے اس لیے الہ کہلائے لیکن ان کی بے انصافی نے انہیں موت تک پہنچایا تم انسانوں کی طرح مرو گے زبور بیاسی سات آیت ایک کونسل جو خدا کے متحد قوموں پر نگے باندھ تھی استثناء کی کتاب 32 میں باب کی آٹھ آیت میں لکھا ہے جب حق تالا نے قوموں کو میراث بانٹی اور بنی آدم کو جدا جدا کیا تو اس نے قوموں کی سرحدیں بنی اسرائیل کے شمار کے مطابق ٹھہرائیں لیکن زبور بیاسی میں یہ الہ ناکام ہوئے کیونکہ انہوں نے انصاف نہ کیا اب جب آپ اس حوالے کو پڑھیں گے تو اس میں الہوں کا ذکر نہیں یا خدا کے بیٹے بیٹیوں کا ذکر نہیں لیکن جب آپ اوریجنل عبرانی متن کو پڑھتے ہیں پرانے چونکہ عبرانی میں لکھا گیا تو وہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ بن یسرائیل یعنی کہ اس کو خدا کے بیٹے کہا گیا ہے سنز آف گوڈ اور اردو پڑھیں گے تو وہاں پر بنی اسرائیل کا لفظ آپ کو ملے گا اور جب آپ انگلش میں پڑھیں گے تو لکھا ہے اکارڈنگ ٹو دا نمبر آف دا چلڈرن آف اسرائیل اوریجنل ٹیکسٹ میں یا اصل عبرانی متن میں جو ہے وہ بن یسرائیل یہاں پر یسو جو ہے وہ دوہرے معنی کو اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں اگر یہ ناکام الہ کہلا سکتے ہیں چاہے آسمان میں ہوں یا زمین پر تو میں جو خدا کا کامل عکس ہوں خدا کا بیٹا کیوں نہیں کہلاؤں گا یا کہلا سکتا یہ ان کی الوہیت کا دفاع تھا ایک ایسی حقیقت جو آسمان اور زمین کو جوڑتی ہے اب اس سے پہلے کہ ہم اس کی مزید گہرائی میں جائیں اب میں الہ یا ایل کے بارے میں ایک مختصر تحقیق آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ چیزوں کو اچھے اور بہتر اور آسان طریقے سے سمجھ سکیں ال سامی زبانوں کی ایک قدیم جڑ ہے جو خدا یا طاقتور ہستی کے معنی رکھتی ہے اس کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے اس کی اصل استعمال اور اہمیت کو دیکھنا ہوگا لسانی جڑ ال سامی لفظ آئی ایل سے نکلتا ہے ال. یہ زبان کا لفظ الو اور کنانی زبان لو یعنی ای ایل سے جڑا ہے اس کی بنیادی شکل ایک آلہ ہستی یا دیوتا کی طرف اشارہ کرتی ہے اب ہم اس کا تاریخی پس منظر دیکھتے ہیں کنانی ثقافت یوگریٹیو متون چودہ سو قبل از مسیح میں ال خدا تھا خالق باپ اور دیوتاؤں کی کونسل کا سربراہ عبرانی بائبل عبرانیوں نے ال کو اپنے خدا یاوے کے لیے استعمال کیا جیسے ال شدائی خدا قادر مطلق پداش کی کتاب سترمہ باب اور اس کی پہلی آیت ایلو ایلین اعلی خدا پداش کی کتاب چودویں باب کی اٹھارہ سے بیس آیت اور ایلو ہیم عبدی خدا پدائش کی کتاب اکیسویں باب کی تینتیس آئےت یہاں یہ توحید کا حصہ بن گیا نہ کہ متعدد دیوتاؤں کا سربراہ مانی اور استعمال ال عام طور پر خدا کی عظمت طاقت اور الوحیت کو ظاہر کرتا ہے عبرانی میں یہ اکثر مرکب ناموں میں آتا ہے مثلاً اسرائیل خدا کے ساتھ جد و جہد زبور بیاسی میں اس کے مشتق الوہیم سے علاق کہا گیا جو آسمانی ہستیوں یا زمینی ججوں کے لیے بھی ہے لیکن ایل خود بنیادی اور خالص شکل ہے اب ہم اس کی گہرائی کو دیکھتے ہیں ایل صرف لفظ نہیں یہ خدا کی فطرت طاقت ابدیت خلقیت کا اکاس ہے کنانیوں کے لیے یہ کائنات کا سربراہ تھا جبکہ عبرانیوں نے اسے یاوے کی عظمت سے جوڑا یہ سامی اقوام کے مشترکہ ورثے کا حصہ ہے جو توحید اور شرک دونوں میں ڈھل گیا نتیجہ کیا نکلتا ہے ال سامی زبانوں میں خدا کا قدیم ترین تصور ہے ایک طاقتور اعلیٰ اور خالق ہستی کے نانیوں کے لیے یہ دیوتاؤں کا باپ تھا عبرانیوں کے لیے یاوے کا لقب اور اس کی گونج الوہیم اور الہ تک جاتی ہے مختصر لیکن گہرا ال الوہیت کی جڑ ہے جو آسمان اور زمین کو جوڑتی ہے اب ہم دیکھتے ہیں الوہیت کا اعلان یسو کی دلیل یہ جو میں نے آپ کو سارا تاریخی پس منظر ال کا بتایا ہے اس کا مقصد یا مطلب یہ ہے کہ آپ اس لفظ کی روٹس سے یا جڑوں سے واقف ہوں تاکہ آپ بائبل کو مزید بہتر طریقے سے سمجھ سکیں اب ہم واپس اس لفظ کی طرف آتے ہیں اور اس دلیل کی طرف آتے ہیں جو یسو نے کہی یسو نے یہودی رہنماؤں کو ان کے اپنے صحیفوں سے چیلنج کیا وہ کہہ رہے تھے اگر انسان یا فرشتے کہلا سکتے ہیں تو میں جو خدا کا مجسم کلام ہوں جو باپ کے ساتھ ایک ہوں اس سے کہیں بڑھ کر ہوں یوحنا کی انجیل پہلے باپ کی پہلی آیت میں لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا کی کی انجیل اٹھاون میں یوں لکھا ہے ابراہم سے پہلے میں ہوں یسو نے جب یہ کہا تو یہودی جو ہے وہ غصے میں آگے اور انہوں نے کہا کہ تیری ابھی عمر ہی کیا ہے کیا تو ابراہم سے پہلے موجود تھا تو یہ یسلم المسیح کی الوہیت کے وہ پہلو ہے جن پر کبھی ہم نے غور نہیں کیا لیکن اس چینل کا مقصد یہی ہے کہ یسول مسیح کی الوحیت کو ہم مکمل طور پر جانیں اور سمجھیں جب یسو نے کہا کہ تم خدا ہو یا الہ ہو وہ اپنی الوہیت سے پیچھے نہیں ہٹ رہے تھے وہ اسے مضبوط کر رہے تھے انہوں نے الہ کے وسیع مانی کو تسلیم کیا لیکن خود کو اس کا کامل اور ابدی سرچشمہ قرار دیا وہ خدا کا بیٹا خدا کی ذات کا عکس اب ہم دیکھتے ہیں الوہیت کا انکار نہیں بلکہ نجات کی دعوت تھی کیا یسو اپنی الوہیت سے پیچھے ہٹ سکتے تھے نہیں پالوسول کا خط ہے فلپیوں کے نام دوسرا باب اور اس کی آیت میں لکھا ہے اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یسو مسیح نے اپنے آپ کو خود جان بوجھ کر اپنی مرضی سے خالی کیا تاکہ وہ انسانوں کے لیے کفارہ دے سکے جب یسو نے کہا کہ تم الہ ہو خدا ہو وہ اپنی الوہیت کو چھپا نہیں رہے تھے وہ ہمیں اس کی طرف بلا رہے تھے زبور بیاسی کے الہ چاہے آسمانی ہو یا زمینی ناکام ہوئے یسو نے پر وہ کامیابی حاصل کی جو کوئی نہ پا سکا وہ خدا کا بیٹا بنا تاکہ ہم اس کے فضل سے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں رومیوں کا خط ہے آٹھواں باب اور اس کی سترہ آیت میں یہ پڑھ سکتے ہیں یہ الوہیت کا انکار نہیں یہ اس کا اعلان تھا جو آسمان کی کونسل سے زمین کے گنا گاروں تک نجات لے آیا یسو نے جب کہا کہ تم خدا ہو تو اس نے یہ ہمیں بتایا کہ ہم خدا کی شبی میں بنے ہیں چاہے آسمان میں الہی کونسل ہو یا زمین پر اس کے نمائندے لیکن وہ خود اس شبی کا کامل عکس ہے کلوسیوں کے نام پالوسر کا خط پہلا باب اور اس کی پندرہ آیت میں لکھا ہے وہ ان دیکھے خدا کی صورت اور تمام مخلوقات سے پہلے معلوم ہے کون یہ یسو المسیح کی بات ہو رہی ہے انہوں نے اپنی الوہیت کا انکار نہیں کیا وہ اسے ہمارے لیے کھول رہے تھے وہ کہہ رہے تھے میں خدا کا بیٹا ہوں اور میں تمہیں خدا کے خاندان میں لے جانے آیا ہوں یہ بحث کا جواب نہیں تھا یہ محبت کا اعلان تھا جو آسمان سے زمین تک گونجا یسو نے تم الہ ہو یا خدا ہو کہہ کر اپنی الوحیت سے انکار نہیں کیا انہوں نے اسے مضبوط کیا اور ہمیں اس عظیم حقیقت میں شامل کیا وہ خدا کا بیٹا ہے جو آسمان کی کونسل اور زمین کے لوگوں کو ایک کرتا ہے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور ویڈیو کے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرنس کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پاسٹر نجمول الناظر اوفیشل چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کرے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے خدا مندہ آپ کو بر...